बायोग्राफोपीडिया चैनल देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम इस्लामोफोबिया के बारे में मालूमाती वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं। इंशाअल्लाह इस वीडियो में हम आपको इस्लामोफोबिया की वजूहात और इसके असरात के बारे में बताएंगे और मुसलमानों की ज़िंदगी कैसे गुजर रही है ये भी बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंच सकें। दोस्तों, इस्लाम एक बहुत ही पुरअमन और अजीम मज़हब है जिसमें ज़िंदगी के तमाम मराहल के लिए हदायत मौजूद हैं। इस्लाम अखलाकियात और प्यार का दर्स देता है और तमाम लोगों के हकूक़ का ख्याल रखता है। लेकिन गुज़श्ता कुछ सालों में इस्लाम के बारे में प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और जानबूझकर इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है और यूरोप, अमेरिका और दीगर ममालिक के लोगों के दिलों में इस्लाम के बारे में नफ़रत को आगे किया जा रहा है और इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है, जिसके नतीजे में इस्लामोफोबिया की फ़िज़ा पूरी दुनिया में कायम होती जा रही है और मुसलमान इस सिलसिले में आवाज़ भी उठा रहे हैं, मगर इनकी आवाज़ को आगे जाने नहीं दिया जा रहा और इस्लामोफोबिया ज़्यादा से ज़्यादा होता जा रहा है। गुज़श्ता दिनों कनाडा में होने वाला वाक़या इसका सबूत है। इसको कनाडा में बहुत ही ज़्यादा कंडेम किया गया और कैनेडियन वज़ीर आज़म ने पार्लियामेंट में खिताब भी किया। सबसे पहले हम आपको वो खिताब सुनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कनाडा की आवाम, उम्मीद है ताज़ा हवा में सांस ले रहे होंगे क्योंकि इस पैंडेमिक की वजह से वो अपने घरों में महसूर हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि गुज़श्ता दिनों 3 जनरेशन जिसमें बेटा, माँ और दादा शामिल थे, जो अमूमन शाम को घर आ जाया करते थे, एक दिन घर ना पहुँच सके। उनको एक बहुत ही बेईमाना तशद्दुद और दहशतगर्दी की वजह से घर ना आने दिया गया। ये सब कनाडा में हो रहा है और हमें इस बात का बहुत ही ज़्यादा अफसोस है कि ये कनाडा में हो रहा है। उन्हें सिर्फ इस वजह से क्योंकि उनका अकीदा इस्लाम था और ये बात कतई बर्दाश्त नहीं की जा सकती कि किसी को सिर्फ उसके अकीदे की बुनियाद पर मार दिया जाए। बेशक ये एक नफ़रत है जो इस्लाम से पेश की जा रही है और लोगों को उनके अकीदे की बुनियाद पर अलग किया जा रहा है। हम कनाडा में ये सूरत हाल कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे और अब हम सीरियस एक्शन लेंगे। मैंने लंदन के मेयर से भी बात की है और मुस्लिम कम्युनिटी के लीडर्स के भी बात की है और उनके साथ अफसोस का इजहार किया है। उनको यकीन दिलाया है कि कनाडा में ऐसा वाक़या दोबारा नहीं होने दिया जाएगा और इस फिज़ा को ख़त्म करने की भरपूर कोशिश की जाएगी ताकि कनाडा में रहने वाले तमाम शहरी इज़्ज़त और एहतराम की ज़िंदगी गुजार सकें। और साथ ही मैं बताता चलूँ कि ऐसे वाक़यात पहले भी होते जा रहे हैं, जैसे कि पिछले साल न्यूजीलैंड में हुआ। मुसलमानों को इम्तियाजी सलूक का सामना है। उनको किराए पर घर नहीं दिए जाते, दुकानें नहीं दी जाती, रास्ते में उनको तंग किया जाता है और ये मुसलमानों के साथ हो रहा है। कनाडा को हम इस तमाम सूरत हाल से पाक करेंगे और इस इस्लामोफोबिया की फ़िज़ा को हमेशा के लिए ख़त्म कर देंगे। दोस्तों, जैसा कि आपने सुना, कनाडा के वज़ीर आज़म ने इसको इस्लामोफोबिया करार दिया। इस्लामोफोबिया 11 सितंबर 2001 के हमलों के बाद दोबारा शुरू हुआ और इसमें तेज़ी आती गई। 9/11 के हमलों के बाद तमाम दुनिया की तोपों का रुख मुसलमानों की तरफ हो गया। शायद ये कोई सोची समझी साजिश थी। बहरहाल मुसलमान 9/11 के हमलों के बाद तोपों के नीचे आ गए और अमेरिका ने अफ़गानिस्तान और इराक़ में
حملوں کا آغاز کیا اور مسلمانوں کو دہشت گرد قرار دیا۔ ان حملوں میں لاکھوں مسلمان شہید ہوئے اور کروڑوں مسلمان اپنے گھروں سے بے گھر ہوئے۔ خوراک کی کمی لوگوں کو آئی، بچے اسکولوں سے باہر آ گئے، تعلیم کا نقصان ہوا۔ غرض مسلمانوں نے تمام نقصان امریکہ کی وجہ سے اٹھایا، اور نام نہاد دہشت گردی کی جنگ میں کئی مسلمان ممالک نے بھی حصہ لیا، لیکن نشانہ الٹا مسلمان ہی بنے، اور پوری دنیا میں یہ تاثر دیا گیا کہ یہ دہشت گردی کر رہے ہیں یہ مسلمان کر رہے ہیں، حالانکہ مسلمانوں کو ہی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل اور انڈیا جیسے ممالک نے بھی اپنے علاقے ہتھیانے کے لیے دہشت گردی کا لیبل استعمال کرنا شروع کر دیا، اور فلسطین اور کشمیری لوگوں پر دہشت گردی کا الزام لگا کر ان پر حملے کرنے شروع کر دیے۔ حالانکہ طاقت کے مقابلے میں اگر دیکھا جاتا تو مسلمان ان سے بہت زیادہ کمزور تھے۔ امریکہ نے افغانستان میں جنگ کا میدان برپا کر دیا اور لاکھوں لوگ لقمہ اجل بن گئے۔ افغانستان کو کھنڈر میں تبدیل کر لیا گیا۔ اتنی بڑی قوتوں کے مقابلے میں کچھ مزاحمت بھی ہوئی، اس مزاحمت کو بھی دہشت گردی کا نام دے دیا گیا اور کئی گروپوں کو دہشت گرد قرار دے دیا گیا، جس سے پوری دنیا میں اسلام کے خلاف ایک شدید ترین نفرت کا آغاز ہو گیا۔ حالانکہ یہ بالکل غلط تھا، اور الٹا مسلمان ہی مر رہے تھے اور ان پر ہی ظلم کیا جا رہا تھا، اور امریکہ نے اپنی نام نہاد جنگ افغانستان اور دیگر ممالک میں جاری رکھی۔ امریکہ کو دیکھتے ہوئے اسرائیل نے بھی فلسطینیوں پر دہشت گردی کا الزام لگا کر مسجد اقصی پر حملہ کیا اور نماز پڑھتے ہوئے مسلمانوں پر اکثر تشدد کر دیتا ہے اور ان کو دہشت گرد قرار دیتا ہے۔ اس پوری فضا کو دیکھتے ہوئے پوری دنیا میں مسلمان اور دیگر شریف النفس لوگ اس بات پر احتجاج کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو ایک تو مارا جا رہا ہے اور ساتھ ہی مسلمانوں کو دہشت گرد قرار دیا جا رہا ہے، اور پوری دنیا کے لوگوں میں مسلمانوں کے بارے میں ایک نفرت اور خوف کی فضا قائم کی جا رہی ہے، جس سے اسلاموفوبیا کی فضا مزید گہری ہوتی جا رہی ہے، اور مسلمانوں کا یورپ اور امریکہ جیسے ممالک میں جینا مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے۔ جیسے کہ گزشتہ سال ہم نے دیکھا کہ نیوزی لینڈ میں ایک دہشت گرد نے مسجد میں گھس کر مسلمانوں پر اندھادھند فائرنگ کر دی، جس سے سینکڑوں مسلمان شہید ہو گئے، جن کا کوئی قصور بھی نہیں تھا، ان کو بھی شہید کر دیا گیا، اور اس کی مین وجہ اسلاموفوبیا ہی تھی۔ اسلام کے بارے میں نفرت جو پیدا کی گئی تھی، اسی کو بنیاد بنا کر اس شخص نے مسجدوں پر حملہ کیا، جس کو نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم نے بہت سخت الفاظ میں کنڈیم کیا اور مسلمانوں سے اظہار یکجہتی بھی کیا۔ انہوں نے بھی اس کو اسلاموفوبیا قرار دیا، اور گزشتہ دنوں کینیڈا میں ہونے والے واقعے کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بھی اسلاموفوبیا کی بہت بڑی مثال ہے، جہاں مسلمان فیملی کی گاڑی کو بے دردی سے کچل دیا گیا، وجہ صرف یہ تھی کہ وہ مسلمان تھے۔ یہ بھی اسلاموفوبیا کی ایک بدترین مثال ہے، جس کا کینیڈا کے وزیر اعظم نے بھی اظہار کیا اور پارلیمنٹ میں اپنے خطاب میں پرزور الفاظ میں اس کی مذمت کی۔ اب دنیا جان چکی ہے کہ اسلاموفوبیا کو جان بوجھ کے دنیا پر مسلط کیا جا رہا ہے، تاکہ مسلمانوں کے خلاف ایک خوف کی فضا قائم کی جا سکے اور اسلام کے خلاف نفرت کا آغاز کیا جا سکے۔ تمام مسلمانوں کا یہ فرض ہے کہ وہ مل کر اس کے خلاف آواز اٹھائیں اور اسلاموفوبیا کو دہشت گردی قرار دیں اور اس کو ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ اسلاموفوبیا کے بارے میں یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ اسلاموفوبیا جلد دنیا سے ختم ہو جائے گا۔ انشاءاللہ مزید اس طرح کی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔